हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। और अभी जो है ना मेरी गुड मॉर्निंग हुई है। अभी हम लोग कर रहे हैं नाश्ता वाश्ता, और अभी बहुत थोड़े बहुत कामों के लिए मैं बाहर निकलूँगी, बाहर जाऊँगी यार। कुछ शमीज़ों का कपड़ा लेना है, ये रखा है। और मेरी एक शर्ट है, इसमें मुझे यूँ लग रहा है कि जैसे ना वो बहुत ज़्यादा गला थोड़ा सा पड़ा है, तो उसको मैंने ठीक करवाना है। और उसका दुपट्टा लेना है एक, और उसके बाद कुछ ग्रॉसरी के लिए जाऊँगी। फिर वहाँ से कुछ गोश्त वगैरह उठाना है, क्योंकि बहरिया में ना मुझे अभी तक गोश्त सही समझ में नहीं आता। एक गोश्त और एक अंडे ना मुझे वहाँ समझ में नहीं आता, तो इसीलिए गोश्त और अंडे में लेके जाऊँगी 4 दिन लगवाने। तो फिर अभी थोड़ी देर में नाश्ता वाश्ता करके मैं निकलूँगी, और इंशाल्लाह फिर व्लॉग प्रॉपर कंटिन्यू करते हैं। नाश्ता चाय ले लो, आपका अंडा ले लो। बाजी ना रोज़ाना मेरा अंडा बॉयल कर देती है। तो गाइस मैं बाहर तो गई और फ़ोन घर पे भूल गई, इस वजह से मैं कुछ भी शूट नहीं कर पाई हूँ। लेकिन मैं कुछ सामान लेकर आई हूँ ये। और मुझे कुछ कपड़ा लेना था, ये ब्लैक कपड़ा लेना था शलवार का, जो कि मैं ले आई हूँ। अभी बस शिलिंग के लिए दूँगी। शमीज़ का कपड़ा था, वो भी मैं ले आई हूँ, चेंज करवाना था। बेसिकली ये मैंने ले लिया था, बहुत ज़्यादा डार्क पिंक ले लिया था, तो फिर मैंने इसको चेंज करवा लिया। और इसके अलावा ना मैं आपको दिखाती हूँ कि मैं क्या लेकर आई हूँ। बाजी खाने में टाइम है क्या? अच्छा, तो मैं ना ये चीज़ें लेकर आई हूँ जो मुझे चाहिए था। इसके लिए मुझे ये बॉक्स चाहिए था। अब इस बॉक्स में ना फंक्शन ये है कि ये अलग अलग, ये देखें, ये बने हुए हैं यहाँ पर ना इस तरह से। ये 3 इसमें ना बॉक्सेस बने हुए हैं, तो एक ही जगह मेरा सामान आ जाएगा। तो ये मुझे बहुत अच्छा लगा, इसलिए मैं ये ले आई। और फिर मुझे अपने घर के लिए कुछ कप चाहिए थे। कप थे, लेकिन मुझे फिर भी कप चाहिए थे, तो मैंने ये ले लिया। इसकी मुझे नीड थी, और बड़े एस्थेटिक से कप लग रहे हैं मुझे, बहुत अच्छे मज़ेदार से कप हैं ये, बहुत अच्छे। और इसमें चाय भी देर तक जो है ना वो गर्म रहेगी, तो इसलिए मैंने ये कप ले लिया। और इसके अलावा मैं आपको दिखाती हूँ, और ये जी शैम्पियन टाइप की बोतल्स हैं फ्रिज में रखने के लिए। ये बोतल ज़रूरी भी ये ले। इसके अलावा मैंने ये लिया है 5 बॉक्स। अब घर जाके इसको ऑर्गेनाइज करेंगे। 5 बॉक्स, इसके बॉक्स थोड़े से छोटे हैं, लेकिन चलो पहले चल जाएगा कि आप थोड़ा थोड़ा स्पाइस में वो डाल लो। अच्छा, ये उल्टा है, ये सीधा है, इस तरह दिखाती हूँ। ये इसके बॉक्सेस बने हुए हैं यहाँ पर नीचे ना 2 तरह के। और ये पूरा स्पाइस ऑर्गेनाइजर है, इसमें 6 इसमें कंटेनर है, और इसमें स्पून भी दिए हैं साथ। तो मुझे वाइट में चाहिए था, लेकिन और ड्रेस कलर यही था, सही है कलर। हाँ, तो वाइट में था नहीं, तो मिला नहीं मुझे। फिर मैंने सोचा यही ले लेते हैं यार। काफ़ी टाइम जो मेरा पहले वाला था, तो नहीं दिया मैंने। पहले वाला था वो मेरा चला था कोई 7 साल से है जो मेरा स्पाइस बॉक्स। आप लोगों ने अक्सर ब्लॉग में देखा होगा ना, 7 साल हो गए। तो अब अभी भी जो है ना वो रिटायर्ड नहीं होना था। मैंने सोचा था, मैं जॉयसो स्टोर गई थी ना, तो मैंने वहाँ पर बहुत अच्छा स्पाइस ऑर्गेनाइजर देखा था, बट वो 20-25,000 समथिंग इस तरह का था। तो फिर अभी ये मैंने सस्ते में काम चलाओ वाला काम किया है, तो इसलिए मैं ये लिया। तो ये तकरीबन मुझे मिला है 2200 का, यानी कि 2200 का। तो ये अच्छा है, इसलिए मैंने तो ये ले लिया। इसके अंदर हम ये बोतल भी इसमें कुछ रख देंगे, सामान पैक करने की, तो थोड़ा सा ये ले लिया। और एक मैंने ये ले लिया, ये छोटा सा ना, थोड़ा अच्छा रहता है, चम्मच थोड़े थोड़े से चम्मच बनाने के लिए ना। और ये ब्रश चाहिए था मुझे, ये मैंने ले लिया। और अभी बस इसको हम रखते हैं वापस। तो गाइस बस ये सामान लिया, अभी सामान पैक करूँगी और गोश्त लेकर मैं आ गई। साथ में मैंने समोसा पट्टी भी ली वहाँ से। परफ्यूम घर पे भूल गई, तो मैंने बकरा ईद वाला ही सूट पहना। मुझे मेरा बड़ा फेवरेट सूट बन गया ये। रक्शे से उतरी थी, तो मुझे लगा कि शायद कहीं से कहीं खरोच तो नहीं आई, लेकिन नहीं आई। तो खैर अभी जो है ना बस मैं खाना शाना खाऊंगी। बाजी ने खाना बना लिया, उसके बाद इम्तियाज़ जाना है, कुछ सामान लेना है इम्तियाज़ से, और फिर पैकिंग वैकिंग करूँगी। बाजी है ज़रा मेरा ना ये करके भिगो देना, ताकि सूख जाए। मैं ना शाम में दिलाऊंगी टेलर को ये शलवार और कमीज शमीज। हाँ है उसको भी, हाँ शिलिंग करना है, ताकि ज़रा फिर सही से वो बन जाएगा। पोछे के हाथ हैं सहना, ऊपर से पानी गिरा के ना जरा। हाँ वो है एक डेगची वेगची है, कोई और नहीं है कोई चीज़। अलग अलग एक ही साथ भिगो देते ना,
تاکہ سوکھنے میں بھی ٹائم لگے گا نا. تو شرنک کر کے نا میں سوچ رہی ہوں ٹیلر کو دے کر آ جاؤں, ساتھ کے ساتھ ہی سل جائے گی میری چیز. پھر وہاں جاؤ پتہ نہیں کیسا ہو کیسا نہیں ہے, تو میں نے کہا ٹیلر سے سلوا کر ہی میں لے جاؤں. تو ابھی بس شرنک کرواؤں گی, کھانا کھاؤں گی اور پھر میں نکلوں گی. باجی لے آئی ہیں کھانا میرا. باجی لے آئی ہیں روٹی گھر کی بنا کے, اور ساتھ میں نا باجی نے بنایا ہے چکن اور چنے کی دال, چکن چنے کی دال. ساتھ میں یہ جب بھی میں مہر کے گھر آتی ہوں تو مہر کی امی جو ہیں افشاں باجی, وہ میرا اتنا خیال رکھتی ہیں, مجھے اتنی رسپیکٹ دیتی ہیں کہ میرا دل اتنا خوش ہوتا ہے کہ یہ ایسی مہمان نوازی کرتی ہیں کہ یار کوئی الفاظ ہی نہیں ہے میرے پاس نا. ان کی محبت, ان کا احساس, اور سب سے بڑھ کر اتنی کیئر کرتی ہیں میری. مطلب رات میں ڈیلی مجھے فریش جوس بنا کے دینا, اور پھر کھانا فریش دینا, مطلب دوپہر میں الگ, شام کا کھانا الگ, اور دونوں ٹائم کا کھانا فریش, یعنی تینوں ٹائم کا. میں نے آج کل پراٹھے چھوڑے ہوئے ہیں تو پراٹھے تو میں کھاتی نہیں ناشتے میں, تو باجی مجھے انڈا وغیرہ بوائل کر کے دے دیتی ہیں کہ جیا تم انڈا کھاتی ہو. میرے ولاگس جو ہے نا برابر سے دیکھتی ہیں, اور ان کو پتہ ہے کہ میں موسٹلی انڈا ہی کھا رہی ہوتی ہوں, بوائل انڈا. تو باجی کی محبت کا تو جو ہے نا میں کیا ہی کروں بس. تو ابھی جو ہے نا کھانے کا ٹائم ہے, یہاں باجی نے بریانی گرم کری ہے, اور ساتھ میں ہے چنے کی دال اور چکن اور روٹی پانی. اور بریانی باجی بہت مزے کی بناتی ہیں اس ٹائپ کی. تو پتہ ہے کیا گائز, بندہ نا اپنے ہاتھ کا کھا کھا کے بھی نا تھک جاتا ہے, دل چاہتا ہے کہ کسی اور کے ہاتھ کا کھاؤ. تو میرا بھی کچھ ایسا ہی ہے. ابھی میں سارے اپنے کام شام نمٹا کر آئی ہوں باہر سے, کہ باجی بھی جاب پہ جاتی ہیں, اور باجی نے آ کے نا فٹافٹ مجھے کھانا دیا, اور ابھی چائے رکھی ہے انہوں نے بننے کے لیے مزیدار سے. ہیلو مائی لولی یوٹیوب فیملی, السلام علیکم, ویلکم ٹو اندر بلاگ, ویلکم ٹو اندر ڈے. دس از می جی آواز. کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ میرے ایک دم ٹھیک ٹھاک بنداز بڑھیا مست مزے میں ہوں گے, اور وہی میں بھی الحمدللہ بالکل ٹھیک ہوں. لیکن گرمی ہے, لائٹ نہیں ہے یہاں پر, اور لیکن ہوا آ رہی ہے, کھڑکی میں سے ہوا آ رہی ہے. ابھی میں نکل رہی ہوں, تیار شیار ہو گئی ہوں, پسینے دیکھ رہے ہیں آپ لوگ, کیونکہ میں دوسرے روم میں تھی, وہاں پر ہوا اتنی اچھی نہیں آ رہی تھی. خیر اس روم میں ہوا اچھی آتی ہے, یہاں یہی بات اچھی ہے کہ یہاں ہوا اچھی آتی ہے. تو خیر ابھی میں نکل رہی ہوں, اپنے ایک دو کام کرنے ہیں, وہ کام شام نمٹانے ہیں, کیونکہ کل جانا ہے گھر واپس, ٹھیک ہے. اور اسی لیے نا میں یہاں جب آتی ہوں نا تو میں کوشش کرتی ہوں یار جتنے کام میں یہاں سے کر سکوں نا وہ میں یہاں سے کر لیتی ہوں. ابھی فی الحال کیا ہے کہ میں اپنی شمیز کا کپڑا ہے وہ ہے, اور اپنی قمیض اٹھانی ہے وہاں سے, اس کو یاسر کو دی ہوئی ہے میں نے, اپنی شرٹ بننے کے لیے, دوپٹہ بننے کے لیے دیا ہوا, کل کا دیا ہوا, اس نے کہا باجی رات کو لے لینا, تو یہ مجھے ٹیلر کو دینا ہے. اور اپنی قمیض دوپٹہ وہ اٹھانا ہے وہاں سے. اگر وہ نہیں لیا نا آج تو پھر وہ لڑکا جو ہے نا پھر لمبا کھینچ دے گا, اس لیے میرا جانا ضروری ہے. تو میں نے سوچا کہ میں چلی جاتی ہوں فٹافٹ سے, اپنے کام شام نمٹا کر آتی ہوں. کل انشاءاللہ دوپہر میں نا گھر کی طرف نکلیں گے, اور پھر گھر جا کے بھابھی کی طرف بھی مجھے جانا ہے. بیچاری مجھے بھابھی میری کب سے بلا رہی ہیں, آ جا, اور میں نہیں جا پا رہی ہوں, ٹائم ہی نہیں مل رہا. پھر ہم یہاں آ گئے, اور یہاں پر گائز میں آپ لوگوں کو بتاؤں میں کب کی آئی ہوں, میں 1 کی آئی ہوں, اور آج 7 تاریخ, تقریباً مجھے 7 دن ہو گئے نا ان کے گھر. اور میں شاید ہی کسی کے گھر اتنا رکی ہوں, اور ان 7 دنوں میں نا کوئی ایک دن بھی نا میں نے اس بندی کے ماتھے پر شکن نہیں دیکھی, ایک بھی. مطلب تینوں ٹائم کا یہ تازہ فریش بنا کے ابھی بھی کھلا پلا کے سب کچھ کر کے وہ اپنی جاب پہ گئی ہیں. اتنا ہر چیز کو انہوں نے مینٹین رکھا ہوا. اللہ تعالیٰ ان کو ہمت دے اور لمبی زندگی دے. میں کہتی ہوں اس ایج میں اتنا پوٹینشیل اور اتنی ہمت, میں کبھی کبھی جو ہے نا ٹکڑیاں ہو جاتی ہوں. میں کہتی ہوں یار مجھ میں تو کوئی جان ہی نہیں ہے, میں تو مر ہی جاؤں گی اتنا بھی کر لوں گی. تو یہ جو ہے نا بہت ہمت والی ہیں, اور اتنی رسپیکٹ. میری امی کہتی تھی کہ انسان نا چٹنی روٹی کھلا دے لیکن عزت کے ساتھ. آپ کسی کو مرغا کھلا دو اور آپ کا منہ بنا ہوا ہو, ماتھا بنا ہوا ہو, تو سامنے والے کو نا تھوڑا سا بھی وہ دل میں بھی کچھ آپ کے لیے نیگیٹو سوچ رہا ہوگا نا, آپ کو فوراً آپ کی انٹیوشن آپ کو بتا دے گی. ہر بندے کی اپنی ایک انٹیوشن پاور ہوتی ہے, اور وہ اس کو بتا دیتی ہے کہ بھائی سامنے والا آپ سے بیزار ہے, ٹھیک ہے. تو وہاں تو ذرا بھی ٹھہرنے کو دل نہیں کرتا. اور مجھے اگر تھوڑا سا بھی رتی برابر بھی پتہ چل جائے نا کہ سامنے والا بندہ آپ کسی کے گھر گئے ہو اور کیا بیہیویئر ہے, تو میں فوراً کٹ لیتی ہوں وہاں سے. میں برداشت ہی نہیں کر سکتی, کیونکہ میں بہت اچھی مہمان نواز ہوں. میں لوگوں کے آنے پہ خوش ہوتی ہوں, دل سے خوشی ان کے لیے کرتی ہوں سارا اہتمام. تو جب میں کسی کے گھر جاؤں اور مجھے تھوڑا سا بھی پتہ چل جائے نا, میں کہتی ہوں نا
کوئی کتنا ہی پھر بولے کھانا بنا رہے ہیں کرنے بنا لیتی ہوں کھانا, میں کہتی ہوں نا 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 نا, میں آپ کے گھر سے بہت اچھا کھاتی ہوں, نہیں چاہیے ایسا کھانا. مجھے کوئی عزت سے دال روٹی کھلا دے گا نا تو میں اس پہ صدقے واری ہو جاؤں گی, اس پہ پتہ نہیں کتنا کچھ صدقہ وار کے نا میں پھینک دوں گی. لیکن اگر کوئی اس طرح سے مجھے کوئی پورلی ٹریٹ کرے, عزت ہمیشہ یاد رکھیں, عزت سب سے مہنگی چیز ہے, اور مہنگی چیزیں نا غریبوں کے پاس نہیں ہوتی, ٹھیک ہے. تو بس اسی آج کی چھوٹی سی پیاری سی بات کے ساتھ اپنے ولاگ کو کریں گے ہم کنٹینیو. تو ابھی بس میں نکلتی ہوں یاسر کی دکان پہ. پہلے تو جاؤں گی ٹیلر کے پاس, اس کے بعد یاسر کی دکان پہ. یاسر کی دکان سے پھر میں نے کچھ ایک آدھ کچھ لینا ہے, ہاں لینا ہے نہیں لینا پتہ نہیں, یاد آ جائے گا. یاد بھولنے کی بیماری ایسی ہو گئی ہے, بھولنے کی مجھے, میں کیا ہی بتاؤں. خیر ابھی نکلتے ہیں. ہریرا بیڈ کے نیچے سویا ہوا ہے, عبداللہ وہاں سویا ہوا ہے, تو لائٹ گئی تو بیچارہ اٹھا ہوا ہے. عبداللہ اس کا کھانا پینا ڈال دینا ہریرا کا فریش, اور اس کا لیٹر بھی صاف کر دینا بیٹے, گندا ہو رہا ہے. تو یہ سبھی نکلتے ہیں یار, اور پھر سین دیکھتے ہیں. باہر تو بڑی اچھی اچھی ہوا چل رہی ہے, باہر چل کے سین دیکھتے ہیں. تو گائز میں نا آ گئی ہوں اپنے پرانے جم آ گئی ہوں, اور مجھے جم اتنا میں مس کرتی ہوں نا, اور اس کو میں مس کرتی ہوں بہت زیادہ. اس کی مجھے اتنی یاد آتی ہے. وہاں میں جم کا وزٹ کرنے گئی تھی مڈ وے پہ نا بہریا میں, لیکن میں ٹرینر کو دیکھا, مجھے یہ یاد آ گئی. میں نے کہا ارے یہ میری بندی نا لو بندی ہے, لو. ابھی میں آئی ہوں اس لیے میں اس سے ملنے کے لیے آئی ہوں خاص طور پہ. ارے اضافی ہو, یہ چینج ہو گئی سیٹنگ. ارے واہ یار, یہ تو سیٹنگ دیکھو ہمارے جم کی سیٹنگ گائز, ماشاءاللہ مشینریز دیکھو یار, زبردست کام ہو گیا ہے یہ تو. میرے خیال سے اس کا منہ اگر ادھر کرتے تو زیادہ اچھا نہیں تھا. ساری چیزوں کو نا بڑے مد نظر رکھا ہے. اچھا ان کی ڈائریکشن نا, میں نے ابھی ٹینا کو کہا کہ ایسے ہونی چاہیے تھی, یہ اس طرف ہے, کیونکہ وہاں سے نا تھوڑا ویو وغیرہ نظر آتا ہے. تو ٹینا نے اتنی اچھی بات کی کہ فیمیلز کر رہی ہوتی ہیں تو آبویسلی وہ ٹراؤزر وغیرہ میں ہوتی ہیں, تو اس سے یہ ہے کہ تھوڑی سی بے پردگی کہہ لیں وہ ہوتی ہے, تو اس کو تھوڑا سا وہ کور کرنے کے لیے لیڈیز کی وجہ سے اس کا جو رخ ہے نا اس طرف کیا, مطلب اپوزٹ ڈائریکشن میں اس کو کھڑی کیا ہے. یار یہ ہر ایک جم میں نا ان ساری چھوٹی چھوٹی چیزوں کو بالکل بھی مد نظر نہیں رکھا جاتا, ان ساری چیزوں کو اگنور کر دیا جاتا ہے. اب آپ جینٹس کے ساتھ جب کو میں کر رہے ہوتے ہو نا جم, تو تب بڑی دقت ہوتی ہے کہ آپ نے ٹائٹس پہنے ہوتے ہیں. خواتین کو اسپیشلی لیڈیز کو جو ہے نا بڑا پرابلم ہوتا ہے اس چیز سے. ہر لیڈیز نہیں کھلی ہوئی ہوتی نا کہ وہ کر لیتی ہے, انکمفرٹیبل فیل کرتی ہے. تو یہ نا ہمارے جم میں آئی ہوں اپنا گیٹ اسمارٹ, جہاں میں آتی تھی, جہاں سے میں نے آپ لوگوں کے ساتھ اتنی ساری اپنی ویڈیو شیئر کیا. انشاءاللہ دوبارہ سے اپنی جو ہے نا فیٹ لاس جرنی اسٹارٹ کروں گی. ویٹ لاس نہیں, فیٹ لاس جرنی. جو بھائی تم لوگ ادرک بن جاتی ہو نا جگہ جگہ سے, وہ ادرک جو ہے نا وہ نکالنے ہیں ان پارٹس کو. تو سب سے پہلے نا اپنا مائنڈ سیٹ یہاں سے بنائیں. اگر آپ نے اپنا فیٹ لاس کرنا ہے نا, تو سب سے پہلے آپ نے یہ نہیں سوچنا کہ مجھے اپنا ویٹ گرانا ہے. ویٹ نہیں گرانا, اپنی باڈی ٹون کرنی ہے. ایسا ہی ہے نا ٹینا مجھ سے زیادہ, ٹینا کو ان ساری چیزوں کا پتہ ہے کہ پہلے اپنا جب آپ کوئی بھی جرنی اسٹارٹ کرتے ہو نا, تو اس میں آپ میک شیور کریں آپ پہلے تو اپنے مائنڈ کو جو ہے نا اس کی تھیراپی کریں. اس کو اپنا مائنڈ سیٹ کو اپنے کمفرٹ زون میں لے کر آئے, اس کو بتائیں, اس کو کمانڈ کریں کہ بھائی میں نے یہ کرنا ہے, ٹھیک ہے. جب آپ کا یہاں سے مائنڈ آپ کا فل آن ہو جائے گا نا, اس کے بعد آپ نے اسٹارٹ کرنا ہے ورک آؤٹ سے. ڈائٹ بھی کرنی ہے آپ نے, پہلے آپ نے ورک آؤٹ سے. آپ صرف فزیکلی آپ پرفیکٹ رہنے کے لیے نہیں, مینٹلی بھی پرفیکٹ رہنے کے لیے. ایگزیکٹلی ایسا ہی ہے. اتنی اسٹریس آج کل ہے مطلب ہماری لائف میں اتنی زیادہ, تو جم سے نا مینٹلی بہت فریش ہوتا ہے. ایسا ہی ہے, اس لیے تو جم کرنا بہت ضروری ہے, خاص طور پہ فیمیلس کے لیے. اور آپ کو ویٹ کیوں گرانا ہے؟ ویٹ تو آپ کی ہائٹ کے حساب سے اگر آپ نے ویٹ اپنا مینٹین رکھا ہوا ہے تو دیٹس گڈ. لیکن آپ ایکٹیو رہنا اور باڈی ٹون رہنی چاہیے, کہ اگر آپ نے کپڑے پہنے تو وہ کپڑے آپ پہ اچھے لگیں. کپڑوں میں آپ بالکل ہی کھلن دیوی نہ لگو, مطلب کھلی ہوئی کوئی چیز. تو سب سے پہلے نا ورک آؤٹ اپنا 20-25 منٹ آپ کریں, اس کے بعد آپ شفٹ کریں خود کو ڈائٹ کی طرف. ایسا ہی نا, اور ڈائٹ میں بھی بہت ایب نارمل ڈائٹ کی طرف مت جائیں. مطلب ڈائٹ تو ہم فالو کرتے ہیں, بس پورشن آپ کو کنٹرول کرنا ہے. پورشن کنٹرول میں آپ لے کر آئیں اپنا, تو آپ ایک دم جو ہے نا مہینے 1.5 مہینہ لگتا ہے زیادہ ہارڈلی. تھی نا مجھے کتنا ٹائم لگتا تھا, 1 مہینے میں آپ کو ریزلٹس آپ تک نظر آ جاتے ہیں. ایسا ہی ہے, ایسا ہی. اور آپ کی ایکٹیویٹی میں جو آپ نہیں کر پاتے ہیں, نارملی نماز پڑھنے, فیمیلس کوٹ میں بیٹھے مسئلے ہوتے ہیں کام کرنے میں, ایسے آپ اتنے ایکٹیو ہو جاتے ہو, آپ کو بہت
सारी इजीली ये चीज़ें कर सकते हो। ऐसा ही है भाई, मैं आप लोगों को दिखाती हूँ। माशाल्लाह तबारकल्लाह, माशाल्लाह जबरदस्त। हेलो इमरान प्लीज भाई बनाओ बनाओ बनाओ, एक दफा एक दफा। वाह भाई, क्या बात है भाई, क्या बात है, माशाल्लाह। ये चीज़ तो यार मुझे ना बहुत ज़्यादा क्रेविंग हो रही है कि मैं शुरू करूँ। कैसी हैं आप? ठीक है। मैं और टीना और हम लोग यहाँ पर कर रहे होते थे इस टाइम, हम लगे पड़े होते थे अपनी में। और एक वाह जी वाह, क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है। तो भाई दोस्तें अगर अच्छी मिल जाए ना आपको, आप कहीं पर भी जाएं, आपका कंपेनियन अच्छे हों, तो भाई मज़ा भी आता है ना। और मैं जिम ज़्यादातर इसलिए भी आती थी कि मुझे टीना से मिलना है, टीना से थोड़ी सी बातें करनी है। जिम करने के बाद ना हम अपना 1 घंटा प्रॉपर दे देते बड़ी कंसिस्टेंसी के साथ। ऐसा नहीं है कि हम बातें कर रहे। कभी भी मैं अपना फ़ोन यूज़ नहीं करती थी, कभी भी। जिम करना हो ना तो फिर लेडीज़ को चाहिए कि अपना फ़ोन साइड पे रखे और अपना पहले वर्कआउट कंप्लीट करें, फिर हाथ में फ़ोन उठाए। वरना मैं इतना, मुझे गुस्सा आता था ना, मैं लड़कियों को जब देखती थी कि फ़ोन लेकर हर थोड़ी देर के बाद बैठ गई हैं, फ़ोन यूज़ कर रही हैं, बैठ गई हैं फ़ोन। मुझे इतनी चिढ़ होती थी। मैंने टीना का भी फ़ोन यूज़ किया इस तरह। टीना को पता है कि मैंने कभी भी फ़ोन यूज़ नहीं किया अपना वर्कआउट के टाइम पे। वर्कआउट का टाइम है तो वर्कआउट का टाइम है। हाँ, वो अपना जिम करें, एग्जैक्टली, चाहे आप बातें करें, हाँ एग्जैक्टली, या फोन यूज हाँ। वो तो भाई मी टाइम है ना, अपना मी टाइम अपने आप को दे, अपनी ज़ात को दे। खड्डे में डालें, खड्डे में डालें तो यहाँ गाइस मैं सबसे मिलके जिम में अपने पुराने दोस्तों से मिली, बहुत अच्छा लगा। और फिर मिलके वापस मैं निकल गई घर की तरफ। और ये हमारी जिम की लिफ्ट है जिससे हम ऊपर जाते थे, और वही सब मुझे याद आ रहा था। बहरहाल आज पुराने दोस्तों से मिलके और पुरानी जगह से भी बड़ी उनसियत हो जाती है। तो हमने खैर ढेर सारी बातें की और खूब इंजॉय किया। गाइस मैं अभी घर पहुँची हूँ, घर आ गई हूँ। और घर आके अभी थोड़ा सुकून मिला, यानी कि महक के घर आ गई हूँ, वहीं रह रही हूँ, तो ऑब्वियसली वहीं आ गई हूँ। और अभी मेरा दिल चाह रहा था कि कचौरी वचौरी खाने को, लेकिन महर अभी आई नहीं है। और मेरा दिल चाह रहा है कि महर आ जाती जल्दी से तो हम कचौरियाँ वचौरियाँ खा कर आते, लेकिन खैर देखती हूँ, अल्लाह करे महर आ जाए। मैसेज तो मैंने किया है महर को, अगर वो आ जाती है तो फिर कचौरी वचौरी खा कर आएँगे, अच्छी सी चाय शाय बाहर पी कर आएँगे। मौसम भी अच्छा हो रहा है। तो महर इतनी देर में आई और हम बहरहाल निकल गए। मुझे पता था कि इस टाइम पर तो कचौरी नहीं मिलने वाली, लेकिन फिर मैंने सोचा कि बंस रोड चलते हैं। यहाँ पर आज़ाद बन कबाब है और इनकी काफ़ी पुरानी यहाँ पर शॉप है, और बड़े 90s 80s 90s वाले स्टाइल में ये बन कबाब लगाते हैं और अच्छा होता है इसका टेस्ट। लेकिन यहाँ पर कोई सिटिंग की ऐसी कोई ख़ास जगह नहीं है बैठने के लिए, तो बहरहाल हम यहीं फुटपाथ पर ही बैठ गए। और अभी हम बैठे ही थे कि इतने में एक अंकल आ गए जो कि पंखे सेल कर रहे थे हाथ वाले। तो हमने इनसे पंखा ले लिया। इन्होंने बताया कि जी मेरी बेटियां हैंडमेड बनाती हैं ये पेन। तो यार ये जो वॉकिंग सेलर होते हैं ना, इस तरह से स्ट्रीट सेलर जिसे कह सकते हैं, इनसे ज़रूर कुछ ना कुछ परचेज़ कर लिया करें जब आप निकलते हैं घर से। ये एक तरह का सदका भी होता है। और मुझे गर्मी भी बहुत लग रही थी और इतनी ज़्यादा हब्स थी ना, बहुत ज़्यादा गर्मी थी उस दिन। तो खैर यहाँ पर हमारे बंद कबाब आ गए और ये हमने इंजॉय किया। और अब्दुल्ला साहब ये कह रहे थे कि मामा ये बर्गर है, ये क्या है? मैंने कहा भाई बंद कबाब है, और बंद कबाब ऐसे ही होता है, हम इसी तरह खाते थे बचपन में। तो मैं बस अपने बचपन की याद ताज़ा करने के लिए ना बंस रोड आ जाती हूँ और यहाँ से ये बंद कबाब, आज़ाद बंद कबाब ज़रूर खाती हूँ। तो ये वाकई जो है ना बहुत मज़े का होता है, बड़ा टेस्टी होता है। इतना सिंपल और सादा सा होता है, लेकिन इसमें जायका बहुत होता है। इतनी गर्मी है, इतनी गर्मी है कि पंखा बंद है। जिसके साथ होता है उसको पता होता है। तो गाइस गई तो थी मैं बड़े शौक से कचौरी खाने, लेकिन कचौरियाँ मिली नहीं और हम बेकार सा बंद कबाब था वो खा कर आ गए। तो रबड़ी मैंने ली, रबड़ी भी नहीं खाई गई। मैंने माई की बेचारी
اس کو دے دیا مطلب اتنا چھوٹے سے بات اور کچھ کھا لیتے کیا ہماری نہیں مائی نے خوشی خوشی لے لی رکھ عبداللہ دسترخوان آپ لگا دو بیٹا عبداللہ کو بول دینا لگانے کا تو ہمارا جانا نا بیکار ہوا اور اتنا حبس ہو رہا تھا عجیب بادل ہو رہے ہیں لیکن ہوا بالکل بھی نہیں ہے اتنا حبس ہو رہا تھا میرا اتنا دل تھا کچوری کھانے کو اور ایک ہفتہ میں رہی ہوں اور کچوری نہیں کھا سکتی لیکن خیر نیکسٹ ٹائم ان شاء اللہ اب تو گھر آ گئے ہم ٹوٹے پھوٹے ہوئے اور عجیب سی تھکن ہو گئی حالانکہ کچھ ایسا نہ چلے پھرے نہ کچھ کیا عجیب سی تھکن ہو گئی آج شاید اس لیے بھی تھکن ہو گئی آج چائے بیچاری باجی نے جاتے جاتے ہی بنا کے دی لیکن آج چائے طرح کی نہیں دیکھے باجی نے بنایا قیمہ آلو شامی کباب ہے اور یہ ہے کیا کہتے ہیں یار اس کو مطلب کھیرے بھول گئی اس کا نام ہی بھول گئی ہے کھیرے کہتے ہیں اس کو تو کیا کرنے لگی ہے رات میں تھوڑا سا تو کھا لو نہیں کھا رہے تو گائز ہم نے رات کا ڈنر انجوائے کیا اور یہاں پر میں قیمہ کریلے کھا رہی ہوں اور سما الحمدللہ آج کا پورا دن بزی گزرنے کے ساتھ ساتھ بہت اچھا رہا اللہ کا ڈھیر شکر ہے کل ملیں گے ایک نئے دن کے ساتھ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ تب تک کے لیے اللہ حافظ